السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اچھے ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. محرم کی ایک تاریخ ہے اور یہ محرم کی تاریخ جو ہے ایک سے دس تک پہلا عشرہ جو ہے یہ بڑی فضیلت اور برکت والا عشرہ ہے. کرتے تھے تین عشرے کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ لوگ بڑی عزت اور احترام کیا کرتے تھے. محرم کا پہلا عشرہ، رمضان کا آخری عشرہ اور ذوالحجہ کا پہلا عشرہ، یعنی پہلا دس دن عشرہ کہتے ہیں دس دن کو. تو یہ دس دن جو ہے صحابہ کرام کے طور سے جو ہے وہ لوگ بھی اس کی بڑی عزت اور احترام کیا کرتے تھے. آج محرم کی پہلی تاریخ ہے. آج کا ایک بہت ہی انمول اور خاص وظیفہ کہہ لیجئے، طریقہ کہہ لیجئے، جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں کہ اگر آپ اس کو کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ سال بھر تک حفاظت سے رہیں گے. اللہ تعالی خیر و برکت کا نزول عطا فرمائے گا اور بھی بے شمار خوبیاں اللہ تعالی آپ کو عطا فرمائے گا. کرنا کیا ہے، زیادہ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک کاغذ لیجئے سادہ سا، اس کے بعد ایک قلم لیجئے، باوضو ہو کے بیٹھ جائیے. اگر آپ کو ایسا کرنے نہیں آئے تو کسی دوسرے سے بھی کروا سکتے ہیں. کرنا کیا ہے، ایک مرتبہ شروع میں درود شریف لکھ لینا ہے، جو بھی درود شریف آپ کو آسانی سے لکھنے کے لیے آئے یا لکھوا لیجئے. اس کے بعد 130 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ لیجئے اس کاغذ پہ یا لکھوا لیجئے، اور پھر آخر میں ایک مرتبہ درود شریف جو ہے لکھ لیجئے. اتنا سا کام کرنا ہے، اس کے بعد اس کاغذ کو اپنے پاس رکھ لیجئے. انشاء اللہ تعالی اس کی برکت سے اللہ تعالی سال بھر تک آپ کی حفاظت فرمائے گا، آپ کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے گا، آپ کے گھر سے بلاؤں کو مصیبتوں کو دور فرمائے گا انشاء اللہ تعالی. تو ایک محرم کا یہ بہت ہی خاص وظیفہ ہے، اس کو کریے اور خوب فائدہ اٹھائیے. السلام علیکم، خدا حافظ.